अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप सबका बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर, कि मैं जिन टॉपिक्स पर भी बात करता हूँ उस पे आप लोग उसको सुन लेते हैं, उसको आगे बढ़ा देते हैं। मैं एक बड़ा नाचीज़ सा शख्स हूँ, बस अपनी ज़िंदगी के एक्सपीरियंस को आपके साथ शेयर करके ये चाह रहा होता हूँ कि बात आप तक पहुँच जाए और आप इसी बात को आगे बढ़ा के दूसरों तक पहुँचाएँ। हम सब का मकसद ये है कि हम अपने माशरे में किसी भी चीज़ के एक कहते हैं ना एक लफ्ज़ कि आप फ़लाँ चीज़ के ठेकेदार हैं। हम ठेकेदार नहीं हैं, हम एक कोशिश करते हैं। उसके लिए एक प्लेटफॉर्म होता है। हर शख्स को जैसे बहुत सी तरबियत घर से मिलती है, इसी तरह हम बहुत सी चीज़ अपने माशरे से सीखते हैं। आज का टॉपिक हमने रखा है शौहर और औलाद कैसे फर्माबरदार। देखें, औलाद के साथ फर्माबरदार लगे तो एक संजीदा बात है। शौहर के साथ जब फर्माबरदार लगता है तो लोग थोड़ा सा उसको कहीं और ले जाते हैं। वो एक मज़ाक़तन कहते हैं कि जी शौहर कि जी वो भाई आप तो जोरू के ग़ुलाम हैं, लाइक दैट। देखें, ये बातें अगर हम उस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें कि एक बेटा जिसकी तरबियत अच्छे माशरे में अपने माहौल में हुई है अपने घर पे, और उसने अपने माँ बाप से जो जो चीज़ें सीखी हैं, अगर उनके अपने घर का माहौल अच्छा होगा, मियाँ बीवी में अच्छी अंडरस्टैंडिंग होगी, एक दूसरे की जज्बात का ख्याल रखेंगे, एक दूसरे की मुश्किल के वक्त में साथ देंगे, तो ऐसी फैमिली में बच्चे जो देखते हैं उसको असर लेते हैं और आहिस्ता आहिस्ता वो बच्चे भी परवान चढ़ के उनमें वो चीज़ें बिल्टन हो जाती हैं। अब शादी में कुछ चीज़ों में तो हम कह रहे होते हैं कि ये अल्लाह का मामला है, और बाकी ये फैक्ट है कि जब हम इस दुनिया में हम आ गए तो जो कुछ भी होता है वो अल्लाह की मर्ज़ी से होता है। रिश्तों के लिए भी जो बात की जाती है कि जोड़े आसमानों पे बनते हैं। हमने ये टॉपिक रखा है कहने को तो दिस इज़ जस्ट ए कॉन्सेप्ट। असल बात वही है जो मैं कह रहा हूँ कि हमारी तरबियत, असल माशरा हमारा जो है वो कहाँ से पनपता है, घर से शुरू होता है, उसके बाद स्कूल, फिर हमारे घर की जो तरबियत है, गुफ्तगू का लहजा और मेयार, लफ्ज़ों का इस्तेमाल, लफ्ज़ों के साथ साथ जो अप एंड डाउन हम जो वेरिएशन के साथ जो बोल रहे होते हैं कि हमें कहाँ ज़ोर से बोलना है, कहाँ आहिस्ता बोलना है, माँ बाप से कैसे बोलना है, बच्चों से कैसे बोलना है, अपने मुलाजमों से कैसे बोलना है, अपने दोस्तों से कैसे बात करनी है, ये सारी चीज़ें जो हैं ये। और आप में एक और चीज़ होती है जो बहुत इम्पॉर्टेंट है, जिसे हम कहते हैं पेशेंस। हम और आप अगर गौर करें क्या हम में वो पेशेंस है, और अगर नहीं है तो उसकी वजह हमारा सिर्फ घर नहीं है, हमारा एनवायरनमेंट है, हालात हैं। आप घर से निकल रहे हैं, आप ट्रैफिक में फंसते हैं, आप में उसके असरात होते हैं, आप ऑफिस में जाते हैं, उसके असरात होते हैं। तो जो माशरा बनता है वो अगर डेवलप हो जाता है घर से बहुत अच्छे अंदाज में, और फैमिली लाइफ में एक दूसरे से अंडरस्टैंडिंग होती है, तो जब वो बड़े मुस्कुराते हुए बीवी आपको अलविदा कहती है तो आप रास्ते में भी उस सॉफ्ट कॉर्नर की वजह से अपने जहन में चलते हुए आप में एक पेशेंस आ जाती है। अगर आप कुछ गलत देखते हैं, करते भी हैं, तो आप उसको बर्दाश्त कर लेते हैं। अब बात औलाद की मैंने जो पहले कह रहा हूँ, क्योंकि औलाद है वो औलाद छोटी है, फिर वो बड़ी होती है। हमारी तरबियत में हमारे ही मसरूफियात की वजह से बच्चों में बहुत सी कमी रह जाती है, और वो उस कमी और उस मोहब्बत को और उन चीज़ों को दूसरी जगह तलाश करने की कोशिश करते हैं। इसमें उनसे ऐसी गलती भी हो जाती है कि जिसके बाद माँ बाप को भुगतना पड़ता है। तो हम कोशिश करें कि हम ये चेक करें कि हमारे बच्चे जिस कॉलेज, स्कूल में या जहाँ भी पढ़ रहे हैं, वहाँ वो अपनी तालीम के अलावा किसी ऐसी एक्टिविटी में तो इन्वॉल्व नहीं है, जैसा कि हम आप देख रहे हैं आजकल नशा वशा, ये वो चीज़ें, कंपनी, शीशा वीशा, ये सारी, दिस इज़ ऑल बुलशिट। लेकिन बच्चों को होता क्या है कि तजस्सुस की एक एज होती है उनकी, जिसमें उनको हर बुरी चीज़ में महसूस होता है कि ये शायद बेहतर है, ऊपर से दोस्त ऐसे मिल जाते हैं। तो वो तरबियत से होने वाला एक जवान बच्चा जब शादी के बंधन में बनता है तो उसमें वो सलाहियतें अपने साथ लेकर बड़ा होता है, और उनमें नेगेटिव चीज़ें जितनी हैं वो उसको तकलीफ़ देती हैं, और आने वाली जो बच्ची होती है उस पर इसके असरात होते हैं। लेकिन अच्छी औलाद में आपको देखें ताना भी यही मिलता है, अरे भाई तुम्हारी तो तरबियत में कोई कमी रह गई है। उसी तरह से अब आप आ जाएं शौहर की और दूसरों से, एक बच्ची आपके घर में आई है, वो जिस माहौल से चली वहाँ से बढ़ी आके यहाँ पर आ गई, हम उससे कैसे वेलकम कह रहे हैं, हम उसको किस तरह उसको वो प्यार दे रहे हैं कि वो वहाँ छोड़ के आपके पास आई है, और हम उसे कितनी
کتنی اس کے اندر ہم میں جو ہمارے اندر جو پازیٹیو چیزیں ہیں اس کو ہم کیسے ایکسپوز کریں کہ وہ اس کو زیادہ اچھا لگے اس گھر میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا. کیونکہ ہم اپنی تربیت گاہ سے جن برائیوں کو فروغ دے کر بڑے ہو رہے ہوتے ہیں، جن میں ہمارے پاس آج کل ایک چیز ہے جس کو میں یہی کہوں گا کہ شیطان کا ایک اٹریکٹیو شکل جو ہے وہ ہے 2G 3G 4G، اور اسی کے بعد شیطان کہہ رہا ہوتا ہے آیا جی، تو آپ فوراً ہر چیز میں آپ اس میں سے اچھائی اور برائی تلاش کرتے ہیں. یہ گیجٹس نے ہم کو بہت سی چیزوں میں کچھ ایسی ہم معاشرے میں ہم نے چیزیں جن کا ہمارے دین سے بھی کوئی دور دور تک تعلق نہیں رہا، ان ساری چیزوں کے لیے منع ہے. ان ساری چیزوں کے اللہ نے ناراضگی کا اظہار کیا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے عمل کے اگینسٹ بہت سی چیزیں جو ہم کر رہے ہوتے ہیں، ان میں رات کا دیر تک جاگنا وہ بھی ایک وہ عمل ہے جو ہمارے پوری باڈی کو اس میں ایک چینج کر دیتا ہے. لوگ جو ہیں دوپہر تک سوتے ہیں، رات تک جاگتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اگر بڑی نیوٹرل چل رہی ہوں تو شوہر بحیثیت شوہر اور بحیثیت اولاد آپ ایک اچھے شوہر ثابت ہوتے ہیں. اور چونکہ آپ ایک اچھی اولاد ثابت ہو کے اپنی لائف میں ایسے ہو جاتے ہیں کہ جب رشتوں کی بات بنتی ہے تو پوچھا جاتا ہے لڑکا کرتا ہے کیا ہے، کہاں ہوتا ہے، کیا ہے، اس کی کیا تعلیم ہے، ان کے ماں باپ کون ہیں، ان کا بلڈ کیا ہے، ان کی فیملی کیسی ہے، وہ کن لوگوں میں بیٹھتا ہے. یہ ساری جب انویسٹیگیشن ہوتی ہیں اور کچھ بچوں کے چہرے پہ اپیرنس ایسی ہوتی ہے کہ اس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہ جہاں ماں باپ کا فرما بردار ہے وہاں اپنے بیوی کو انڈرسٹینڈنگ لفظ میں یوز کر رہا ہوں، فرما برداری نہیں ہوتی. ہزاروں لاکھوں ایسی بیویاں ہیں جو چاہتی ہیں کہ ان کے شوہر ان پہ اپنا حق جتائیں جس طرح بیویاں اپنے شوہر پہ حق جتاتی ہیں. لیکن کچھ تربیت نے ایسا بھی کر دیا ہے کہ کچھ بیویاں چاہ رہی ہوتی ہیں کہ وہ خواتین کچھ ایسی ہوتی ہیں جو شوہر کو وہ نہیں دے رہی ہوتی ہیں. ایک رتبہ دینا ہوتا ہے، ایک گفتگو کا انداز ہوتا ہے، ایک رسپیکٹ ہوتی ہے. تو اس سے کوئی بڑائی نہیں ہے کیونکہ وہ بھی کسی ایسی کمپنی یا ایسی فیملی یا ایسے لوگ جو لڑکیاں جو شادی کے بعد کسی مسائل کے بعد اپنے گھروں کو آ گئی واپس، تو ان کی فرسٹریشن یہ ہوتی ہے کہ وہ دوسروں پر بھی اس کے اثرات جو ہے وہ مسلط کرنے کی کوشش کرتی ہیں اور ان کا گھر خراب ہوتا ہے. ہمیں اس بات کا پورا خیال رکھنا چاہیے اپنے معاشرے میں. دیکھتے رہیں جہاں کہیں ایسی چیز نظر آئے، ایک اچھے مسلمان، ایک اچھے پاکستانی، ایک اچھے انسان کی حیثیت سے آپ دوسری کی رہنمائی بھی کر سکتے ہیں. ہمارا اصل مقصد بھی درسقرآن.com میں جو میں پروگرام کر رہا ہوں اس کا مقصد یہ، ہم بہت زیادہ دینی باتوں میں میں بہت پیچھے ہوں، میری نالج اتنی نہیں ہے، لیکن ایک اچھا مسلمان بننے کی حیثیت سے میں بھی کوشش کرتا ہوں، آپ بھی کوشش کیجئے. کیونکہ ہم اپنی اس تربیت کو جو ماں باپ فخریہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی اولاد کو بہت اچھی طرح بڑا کیا ہے، تو ان دو طرفہ اثرات کی بنیاد پہ ایک فیملی، ایک شوہر اچھے انداز سے اپنے معاشرے میں جنم لیتا ہے اور اپنی آئندہ زندگی میں جب وہ اپنے بچوں کو بڑا کر رہا ہوتا ہے تو اس کے ذہن میں ایسی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جن کے نقصانات وہ سامنے رکھتے ہوئے اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں. یہ ہم سب کر رہے ہوتے ہیں، مائیں بھی اور باپ بھی. تو ہمیں یہی سب کرنا چاہیے، دیکھنا چاہیے، اپنے بچوں پہ نظر رکھنی چاہیے. آج کا معاشرہ جہاں وقت کے ساتھ ٹیکنالوجی اور ساری چیزوں میں بڑھ رہا ہے وہاں برائیاں بھی بڑھتی جا رہی ہیں. ان برائیوں سے بچنے کے لیے اپنے بچوں پہ نظر رکھیں، ان کو مانیٹر کریں. کیونکہ مانیٹر کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ ان کو ڈائریکٹ دیکھیں، آپ انڈائریکٹ دیکھیں، ان کی ایکٹیویٹیز پر نظر رکھیے. آپ کو اپنے بچے میں یہ چیزیں بڑی جلدی محسوس ہوں گی کیونکہ وہ بچہ آپ کے سامنے بڑا ہوا ہے. اس کی ہر حرکت، ہر چیز ماں کو بھی پتہ ہوتی ہے اور باپ کو بھی پتہ ہے. اس کا اگنور کر دینا آپ کو آگے اس سے بڑھا دے گا. کوشش یہی ہے ہماری، ہم اپنے بچوں کی تربیت اس طرح سے کریں کہ وہ ایک اچھا مسلمان بھی بنے، اس کی دین کے معاملے بھی اس کی نالج ہونی چاہیے، پڑھائی میں بھی وہ ایک اچھا ہو اور ایک اچھا اسپورٹس مین بھی بنے، کھیل کی طرف اس کو ضرور ڈالیں. فزیکل ایکٹیویٹیز ہماری اولاد کو، بچوں کو اسٹرانگ کرتی ہے، اور ایک اسٹرانگ بچہ جو ہوتا ہے وہ جب بڑا ہو کے جوان ہوتا ہے تو اس اسٹرانگ ہونے کی وجہ سے وہ اپنے معاشرے میں، اپنے خواہ وہ آرمی میں جائے، خواہ وہ پولیس میں جائے، خواہ وہ کسی ڈپارٹمنٹ میں جائے، وہ اپنے ایک صحت مند دماغ کے ساتھ اپنی زندگی کو کامیاب گزارتا ہے. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنے کمنٹس اور رائے ہمیں ضرور اس لیے بھی دیا کریں کہ ہم اپنے آپ کو کریکٹ کرنے کی اور کچھ ایسے ٹاپکس ہمیں بتائیے جس پر ہم آپ سے بات کریں جو ہمارے اور آپ سب کے کام آ سکے.
اللہ حافظ. www.darsequran.com